बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तकर्रर के बाद जो सिस्टम के अंदर के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, ये जो इस वक्त रिजीम हुकूमत कर रही है, उसमें भले एस्टेब्लिशमेंट है, भले पीडीएम है, भले पीडीएम की जमातें हैं, वो सारा इस तरह एक्सपोज हुआ है कि एक अजीब सी सूरत हाल पैदा हो गई है। आप देखें कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तकर्रर पर एक हू का आलम है। मुस्लिम लीग नून के किसी बंदे ने सवाए 3 लोगों के, एक शहबाज शरीफ, एक मरियम औरंगज़ेब और एक अता तारड़, इसके अलावा किसी बंदे ने कोई मुबारकबाद नहीं आपको दी। नवाज शरीफ को सांप सूंघ गया, मरियम नवाज को ऐसा लगता है कि जैसे वो कायनात में ही नहीं है, कहीं मरीख पर चली गई हैं, कहीं और चली गई हैं। और फिर पीपल्स पार्टी की तरफ से एतराज़ आना शुरू हुआ है। खुर्शीद शाह ने कहा जी ये निगरान वज़ीर-ए-आज़म ठीक नहीं है। उसके बाद अख्तर मैंगल ने ये ख़त लिखा है पीडीएम को कि जनाब नवाज शरीफ साहब, आपने एस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्ता करके तो केयर टेकर का तयन किया, तो आपने तो सियासत का रास्ता बंद कर दिया, आपने तो सियासतदानों को बंद कर दिया। और मियाँ शहबाज शरीफ की दुर्गत, वो लाहौर से निकल ही नहीं रहे। अब जैसे ही वज़ारत उज़्मा ख़त्म हो रही है, अब उनकी बीवी बीमार हो गई है। 16 महीने वो वज़ीर आज़म रहे हैं, ना वो खुद बीमार हुए, यूँ माशाल्लाह हटन कटन, और कभी टेनिस खेल रहे हैं, कभी तालियां बजा रहे हैं, कभी रक्स कर रहे हैं, और अब उनकी बीवी बीमार हो गई है अचानक, और वो आज गार्ड ऑफ ऑनर नहीं हुआ, अब गार्ड ऑफ ऑनर कल होगा, आज उसको मौखर कर दिया गया। इसी बीचों बीच जो एक बड़ी अहम इत्तला वो ये कि यौम आज़ादी की परेड जो है वो 13 और 14 की दरमियानी रात, यानी आज रात वो होगी काकूल में, और जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान फौज के सरबराह वो वहाँ पर मेहमान ख़ुसूसी होंगे, वो वहाँ पर तकरीर करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब लाहौर ही हैं, उन्होंने बहाना बना लिया बीवी की बीमारी का, और अब उनकी जो गैर मौजूदगी है, उनके जो वो जर्नलिस्ट हैं, जो उनके जो, क्योंकि यहाँ पर सहाफ़ती वो लोग जिन्हें आप मतलब सहाफ़ती दलाल भी अगर आप कह लेना तो ये गलत फ़िक्रा नहीं है, वो अब जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं कि मियाँ साहब की वाइफ बीमार हैं इसलिए वो वहाँ पर हैं, और एक उन्होंने चाय की प्याली में तूफ़ान बरपा करके वो एक इस बात को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब ये जो फ़ैसला हुआ बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला हुआ, और जनाब ये तो बस आगे जाके भी ये ऐसा ही निज़ाम होगा। शहबाज शरीफ ने जो कल बात कही वो ज़रा आप गौर से सुनिए। वो क्या कहते हैं कि मैं एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं, और मैं तो पिछले 40 साल से एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं। उन्होंने ये जो इतनी बड़ी बात कही है, तो लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आपके भाई साहब क्या थे जिनकी हुकूमत को बार बार वो ख़त्म करते रहे, निकालते रहे? तो अगर आप एस्टेब्लिशमेंट का तारा थे तो आपने अपने भाई की हुकूमत को क्यों नहीं बचाया? ये जो सारी बातें की जा रही हैं, ये सिर्फ ये तासुर देने के लिए की जा रही हैं कि शहर का चौधरी जो है उससे हमारा ताल्लुक मौजूद है। देखिए, पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है। तो इस वक्त एक दौड़ लगी हुई है पीडीएम की जमातों में कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा ताल्लुकात हमारे हैं, एस्टेब्लिशमेंट के फेवरेट हम हैं, और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो उन्होंने तो अपने आप को तारा ही बना दिया। बहुत सारे लोगों की नज़र में तो शायद वो दुमदार तारे हैं या बोधी वाले तारे हैं, लेकिन शहबाज साहब कहते हैं कि मैं उनकी आंखों का तारा हूँ। और ये जो यौम आज़ादी की जो परेड है, ये उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि वो, मैंने पिछले वीलॉग में भी आपको बताया था, वो ये चाह रहे थे कि मैं उसमें सामने आऊं, लेकिन मामला ऐसा नहीं हुआ। ये जो इख्तलाफात हैं ये किस तरफ जाते हैं, ये हमें पाकिस्तान में अब हर बंदा निगरान काबीना के हवाले से तवज्जो किए हुए है। नज़रें इस बात पर हैं कि वज़ीर दाखिला कौन बनता है, वज़ीर ख़ारजा कौन बनता है, और फिर वज़ीर ख़जाना कौन बनता है। नून लीग के नाम जो हैं वो टोटली आउट हैं, बिल्कुल उनकी कोई पजीराई नहीं, बल्कि एक सोच जो इस वक्त जो लोग बातें कर रहे हैं वो ये है कि सिंध में भी जो केयर टेकर होगा चीफ मिनिस्टर, शायद वो पीपल्स पार्टी के लिए भी एक सरप्राइज हो। ये बात भी की जा रही है, लेकिन अभी देखना है कि क्या आगे होता है। इसी बीचों बीच एक जो बड़ी अहम बात आई है वो ये आई है कि अब आइंदा सिक्योरिटी क्लियरेंस के बगैर कोई भी सियासतदान सियासत नहीं कर सकेगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग, मौलाना फजलुर रहमान, तमाम जो जमातें हैं, उनको एक लिस्ट जो है वो दी जा रही है,
اور ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں ان کی سیکورٹی کلیئرنس نہیں ہے, یہ انتخابات میں ہمیں نظر نہ آئے. اگر آپ نے ان کو ٹکٹ دے بھی دیا تو یہ نظر نہیں آئیں گے, کیونکہ اب پاکستان کی جو سیکورٹی کلیئرنس کے بغیر کوئی آدمی بھی پالیٹکس نہیں کر سکے گا. اسی بیچوں بیچ ایک اور بھی خبر ہے, 12-13 نام ہیں صحافی جو ملک سے باہر ہیں, ان پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے. ان کی تصویر بھی پی ٹی وی پر یا کسی بھی میڈیا پر نہیں چل سکے گی, پیمرا نے لگائی ہے. ان کے بارے میں خبریں اور بیان بھی نہیں چل سکیں گے. ان میں یہ سارے وہ لوگ ہیں جس میں صابر شاکر ہے, وجاہت ہے, ڈاکٹر محیط پیرزادہ ہے, یہ کوئی 12-13 نام ہیں. تو یہ ایک پابندی اس طرح سے بھی لگ گئی. اچھا, پھر اس کے بعد آج پچھلے 2-3 دنوں میں راجہ بشارت جو سابق صوبائی وزیر ہیں ان پر ایک پرچہ درج ہوا ہے. ملک نیاز جھکڑ جو ہیں پی ٹی آئی کے وہ ایم این اے تھے چوک اعظم سے, وہاں پر ان کے اوپر پرچہ درج کیا گیا تھا. ان کو اسلام آباد میں گرفتار کر لیا گیا. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو سختی کا موسم ہے پی ٹی آئی پر, اس میں ابھی کوئی کمی آنے کا امکان نہیں ہے, وہ اسی طرح جاری رہے گا. لیکن پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ فارغ ہو گئی ہیں. نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, ان کی جو پالیٹکس تھی, ان کے جو لوگ جس طرح دعوے کرتے تھے, ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. اور پیپلز پارٹی جو ہے اس کے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا. یہ جو نام ہے ان کا انوار الحق کاکڑ کا, یہ اس خفیہ طریقے سے آیا ہے کہ یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کو سمجھ نہیں آئی. یہ صادق سنجرانی کے نام کے پیچھے بھاگتے رہے, یہ جلیل عباس جیلانی کے نام کے پیچھے بھاگتے رہے. لیکن کاکڑ صاحب کا نام جس طرح سے آیا ہے اور اس کو جیسے یہ سب کچھ کیا گیا ہے. ایک بات میں جو ایک اور اسپیکولیشن ہو رہی ہے, اختر مینگل صاحب کا جو خط ہے بلوچستان سے, جنہوں نے کہا ہے کہ سیاست اب ختم کر دی گئی ہے اور یہ ایک بندہ جو آپ نے رکھا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا رکھا ہے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں, میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ یہ خط اختر مینگل صاحب نے خود نہیں لکھا, یہ خط مینگل صاحب سے لکھوایا گیا ہے اور اس کے پیچھے مبینہ طور پر نواز شریف ہو سکتے ہیں. نواز شریف صاحب بہت ہی انہیپی ہیں تمام چیزوں سے, اور یہ ایک طریقہ انہوں نے سیکھا ہے. آصف علی زرداری صاحب جب بھی کوئی بات انہوں نے انکار کرنی ہو یا جس پہ ریزرویشن شو کرنی ہو تو وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں پارٹی سے پوچھ کے بتاؤں گا, اور پھر ان کے جو پارٹی لیڈرز ہیں وہ بیانات دینا شروع کر دیتے ہیں. اب خورشید شاہ صاحب نے آ کے بیان دے دیا کہ جناب یہ ایسے ہے. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو سندھ ہے اس میں ایم کیو ایم کو ریوائیو کیا جا رہا ہے, خبریں یہ آ رہی ہیں. اور جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہے اس حوالے سے بھی کچھ ڈیزائن جو ہیں, کچھ خبریں ہیں جو میں آپ کو ابھی تک, کیونکہ میرے پاس ان کی کوئی اتھینٹیکیشن نہیں ہے اس لیے وہ اسپیکولیشن ہے وہ میں نہیں کروں گا. ایک اور بات میں بتا دوں, جیسے ہی انوار الحق کاکڑ صاحب نے حلف لے لیا, اپنا وہ نام آیا ان کا فائنل ہو گیا, تو بہت سارے لوگوں نے ایک پرچہ سوشل میڈیا پر چلایا. وہ ایک نیب کی انکوائری ہے 2020-21 کی, جس میں ایک این جی او کے حوالے سے یہ کہ فنڈز میں ایمبیزلمنٹ ہے اور اس میں ملوث کیا جا رہا ہے, نام لیا جا رہا ہے جناب انوار الحق کاکڑ کا. اب جو لوگ ذاتی حوالوں سے جانتے ہیں انوار الحق کاکڑ کو, وہ سب جانتے ہیں کہ انوار الحق کاکڑ یہ کام نہیں کر سکتے, وہ بے ایمان آدمی نہیں ہے, ایماندار آدمی ہے. لیکن یہ اس کی جو کاپی جو ہے اس کو اب انہوں نے ریلیز کیا ہے اور سوشل میڈیا پر یہ ایک مڈ سلنگنگ, اس کے پیچھے کون ہے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. جو ایجنسیز ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہمیں تو اس کا نہیں علم. کس نے کیا یہ؟ انوار الحق کاکڑ کے نام پر ریزرویشن شو کون کر رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب نے تو رات مبارکباد دی ہے, اور وہ پھر وہاں سے لاہور سے اسلام آباد آ ہی نہیں رہے. انہوں نے اپنی تقریب بھی موخر کر دی ہے گارڈ آف آنر کی, وہ بھی کل پہ چلی گئی ہے. اور رات کو جو کاکول میں تقریب ہے اس میں تو جنرل عاصم منیر صاحب نے انہیں بلایا نہیں, انہوں نے وہ تقریب ہی ادھر یوم آزادی کی جو ہے وہ کاکول میں کر لی ہے, اور اس میں کسی کو نہیں بلایا. وزیر دفاع ہے نہیں ہے, کابینہ تحلیل کر چکی ہے, سیاستدان سارے کے سارے آؤٹ ہے. تو ایک بڑا اسٹرانگ ایک میسج, کلیئر میسج دیا ہے جنرل عاصم منیر نے کہ یہ جو سیاست ہے اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں. میں پاکستان کی سیکیورٹی اور یہ جو دوسرے معاملات ہیں اس میں
میرا حصہ ہے اور اس میں ہم کریں گے اور انڈیپینڈنٹلی ہم یہ سب کریں گے. اور اپنی خفت وہ مٹانے کے لیے شہباز شریف صاحب نے اس دفعہ خود تو وہ بیمار نہیں ہو سکتے تھے اتنی جلدی, انہوں نے اپنی بیگم کو بیمار کر دیا. خبریں چلوا دی ہیں ان لوگوں سے جو کتھک پرائم ٹائم میں جنہوں نے شروع کیا ہوا ہے اور بڑے زبردست قسم کے وہ دلال ہیں اور اپنے رزق حرام کو حلال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ یہ بڑھ چڑھ کر بیان کر رہے ہیں کہ وہ بیمار ہے, یہ بیمار ہے, یہ ایسے ہو گیا, وہ ایسے ہو گیا. ایسے لوگوں کی اس ملک میں کمی نہیں, لیکن اسی بیچوں بیچ وہ لوگ بھی موجود ہیں, وہ وفاشار بھی موجود ہیں. اس نظام سے یعنی اس ملک سے محبت کرنے والے, پاکستان کے نام پر مرنے والے لوگ بھی موجود ہیں جو اپنے خون سے یہ جو محبت کی شمع ہے پاکستان سے, اس کی لو کو بچا کے رکھے ہوئے ہیں. لیکن اب آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک, اللہ نے کے بعد.